بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. دوستو اپنے یوٹیوب چینل پیجن ماسٹر میں ایک مرتبہ پھر آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو کچھ اچھے بریڈر کبوتروں کی آنکھوں کا شوق کروا رہا ہوں. یہ ایسے بریڈر کبوتر ہیں جن کی آنکھ کا شوق کرنے کے بعد آپ کہیں گے کہ واقعی ان آنکھوں میں ایک اچھے بریڈر کبوتر کی آنکھ کی خصوصیات موجود ہیں، بشرط یہ کہ آپ کبوتر کی آنکھ میں چھپی ہوئی خصوصیات کو سمجھتے ہوں. نئے شوقین دوستوں کو میں ریکمینڈ کروں گا کہ اگر وہ کبوتر کی آنکھ میں چھپے ہوئے رازوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو وہ میرے چینل پہ موجود ویڈیو سیریز آنکھیں بولتی ہیں کو ضرور دیکھ لیں. یہ 6 ویڈیوز ہیں جن میں کبوتر کی آنکھ میں موجود اسرار و رموز کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے، اور پھر ان ویڈیوز کو دیکھنے اور کچھ پریکٹس کرنے کے بعد جب آپ کسی کبوتر کی آنکھ کو جج کرنے کی کوشش کریں گے تو آنکھ خود آپ کو بول کر بتائے گی کہ میرے اندر کیا کچھ ہے. دوستو اس ویڈیو میں آپ جن کبوتروں کی آنکھوں کے کلوز اپ دیکھ رہے ہیں یہ کبوتر میرے کولیگ استاد رفیق صاحب کے ہیں. رفیق صاحب وہ کبوتر پرور ہیں جو کہ جوڑا لگاتے اور کبوتر کی سلیکشن کرتے وقت کبوتر کی دیگر خوبیوں کے ساتھ ساتھ کبوتر کی آنکھ کو سب سے زیادہ اہمیت دیتے ہیں. کبوتر کی آنکھ میں موجود اسرار و رموز کو سمجھتے بھی ہیں، لیکن یہ الگ بات ہے کہ وہ اس بارے میں کسی کو بتاتے نہیں ہیں. حالانکہ میں انہیں کہتا رہتا ہوں کہ استاد جی جو آپ جانتے ہیں وہ دوسروں کو بھی بتا دیا کریں، آج مر گئے تو کل دوسرا دن سب کچھ یہیں رہ جانا ہے، لیکن وہ اس طرف آتے ہی نہیں ہیں. ہاں بہانے بہانے سے دوسرے بندے سے پوچھتے رہیں گے کہ یہ کیا ہے یا اس چیز کا کیا مطلب ہے، لیکن خود بتانے کا نام نہیں لیتے. ویڈیو میں موجود کبوتر ہو سکتا ہے دیکھنے میں آپ کو اچھے نہ لگیں، جس کا سبب کبوتروں کی کریز کا موسم ہے. چونکہ کبوتر اپنے پر گرا رہے ہیں اس لیے دیکھنے میں ایسے دکھائی دے رہے ہیں. ویڈیوز دیکھیں اور اچھے بریڈر کبوتروں کے آئی کلوز اپ کے شوق کا لطف اٹھائیں. اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگتی ہے تو ویڈیو کے لاسٹ میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ کس طرح کے لگے آپ کو یہ آئی کلوز اپ.
بہتر پروری کے شوق سے متعلق اگر آپ اسی طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے یوٹیوب چینل پیجن ماسٹر کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ سبسکرائب کرتے وقت سبسکرائب بٹن کے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیا کریں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ دوستو، امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ کے لیے مفید اور معلوماتی ثابت ہوگی۔ کبوتر پروری کے شوق سے متعلق اسی طرح کی مزید معلوماتی ویڈیوز اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو ایک مرتبہ میرے یوٹیوب چینل پیجن ماسٹر کو ضرور وزٹ کر لیں۔ وہاں پر موجود معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے بعد یقیناً آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا اور آپ کے شوق میں بہتری آئے گی۔ اچھا دوستو، مجھے اب اجازت دیں، بشرط زندگی نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ آپ کا ہم شوق پیجن ماسٹر۔